अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ायज़ा शेख और आज हाजिर हूं गैंगस्टर लव के एपिसोड नंबर 16 के साथ। आज के एपिसोड टू मच रोमांटिक होने वाली है, तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एपिसोड को लाइक करें ताकि मुझे न्यू एपिसोड लिखने का हौसला मिल सके। बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सिकंदर शहरीना हॉट रोमांस। सिकंदर की बेवाकियाँ अपने उरूज पर थीं। शहरीना का तपता वजूद उसके बोझ तले दब सा गया था। शहरीना अपने नाजुक हाथों के मुक्के मारती उसे खुद से दूर हटाने लगी। अगले ही लम्हे वो उसकी कलाइयों को अपने मजबूत हाथों की उंगलियों में दबोचते बेड से लगा चुका था। नो जानम, अब कोई मज़ाहमत नहीं। मेरी सख्ती तुम बर्दाश्त नहीं कर सकती तो मेरे जुनून को मत आजमाओ। तुम्हारी ज़रा सी मज़ाहमत मेरे अंदर सोए सिकंदर वहशी को जगा सकती है। सिकंदर उसकी कान की लो पर लब सहलाते सरसराते लहजे में बोला था कि शहरीना की रीढ़ की हड्डी सनसना उठी। दिमाग कुछ भी सोचने समझने से इनकारी था कि आज वो अपना सब कुछ हारने वाली थी। और वो अजनबी, वो कहाँ था जब उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। सिकंदर उसकी आंखों से बहते आंसू अपने होठों में जज्ब करता उसे सिसकने पर मजबूर कर रहा था। शहरीना को न जाने क्यों एकदम उसके उस लम्स पर बहुत कुछ याद आया था। कोई बहुत भूली भटकी खुशबू उसके हवासों पर सवार हुई थी। बेखुदी में न जाने कैसे वो सिकंदर को मुस्कुरा कर देखने लगी। दवाइयों का असर था कि वह सब कुछ भूलती जा रही थी। गनूदगी पूरी तरह उसके दिमाग पर सवार थी। तुम बुरे हो स्ट्रेंजर, मैं जानती हूँ ये तुम हो, बस मुझे हर्ट करते हो ना। बट मैं वो सब बुरे हैं, तुम मत जाना। वो बहकी बहकी बातें करती सिकंदर के अंदर लगी आग को हवा दे रही थी। वो जो शहरीना अलमास के लिए न जाने कितने रूप बदल चुका था, उसका खुद को पहचान लेना सिकंदर को सरशार कर गया था। वो जज्बात और कुछ जुनूनियत लिए उसके गाल पर लब रखते गर्दन में गहरे सांस भरने लगा। बस बेबी, बाकी बातें बाद में। तुम्हारा स्ट्रेंजर भी तुमसे बहुत मोहब्बत करता है पर वो मजबूर है। लेकिन सिकंदर शाहानी मजबूर नहीं है। वो हर हाल में अपने इरादों को पूरा करना जानता है। सिकंदर ने उसके लबों पर लब सहलाते कहा था। वो इस वक्त सिकंदर था, सिर्फ सिकंदर जिसे अपना इंतकाम अजीज था। शहरीना की मुस्कुराहट पर उसे किसी की शिद्दत से याद आई थी। वो सब याद करते सिकंदर की आंखें सुर्ख अंगारा बनी, सब बर्बाद करने को तैयार थीं। सॉरी शहरीना, सिकंदर ने बहुत धीमी सरगोशी की थी कि वह सुन भी ना सकी। सिकंदर ने एक नज़र उसकी तरफ देखते पुरजुनून अंदाज में शहरीना के बालाई लब पर गिरफ्त सख्त की थी। इतनी कि शहरीना कांप कर रह गई। लब पर होती जलन से दिल कुड़लाया था तो वजूद साकत होने लगा था। सिकंदर उसके सिसकने पर अपने अंदाज में नरमी लाते धीरे धीरे उसे महसूस करने लगा। गर्म लबों की हरारत रूह में तहलका मचा रही थी। वो चाह कर भी उससे दूर नहीं हो पाया था। लम्हे के लिए भी उसकी सांसें रुकते देख सिकंदर ने एक हाथ शहरीना की गर्दन के पीछे रखते अपनी सांसें उसमें उंडेलते शहरीना की सांसों की रवानी दुरुस्त की थी। उसकी हालत बेहतर हुई तो सिकंदर अपने लब जुदा कर गया। शहरीना तकिए को मुट्ठियों में दबोचते गहरे सांस भर रही थी। कहर ही कहर था सिकंदर शाहानी का जो आज वो शहरीना अलमास पर उतारने वाला था। सिकंदर ने एक नज़र उसकी बंद आंखों पर डालते शहरीना के कांधे से फराक खिसकाई थी। सुर्ख सफ़ेद कंधे पर बने वो मोल्स सुर्ख सफ़ेद कंधे पर बने वो मोल सिकंदर शाहानी का ईमान डगमगा गए थे। वो पुरतपिश सांसों से उसका कंधा झुलसाता उन तिलों पर मोहर सबत करने लगा जिन्हें देखकर उसकी बेचैनी बढ़ सी गई थी। वो सालों का थकन ज़दा था। सिकंदर शाहानी की आग जैसी कुर्बत शहरीना का दम घोट रही थी। वो कैसे एकदम शिद्दतों से उसे चाहने लगा था। उसके करीब आते क्यों सांस भी लेने का मौका नहीं दे रहा था। सिकंदर सब कुछ पसे पुश्त डालता शहरीना के दिल के मुकाम पर होठों से दास्तान रकम करता चला गया। वो सालों का थकन ज़दा था। सिकंदर शाहानी की आग जैसी कुर्बत शहरीना का दम घोट रही थी। वो कैसे एकदम शिद्दतों से उसे चाहने लगा था। उसके करीब आते क्यों सांस भी लेने का मौका नहीं दे रहा था। सिकंदर सब कुछ पसे पुश्त डालता शहरीना के दिल के मुकाम पर होठों से दास्तान रकम करता चला गया। उसकी इस बेबाक हरकत पर शहरीना तड़प सी गई।
اپنی روح میں محسوس ہوتی اس کی سانسوں کی خوشبو شہرینہ کو نیند میں بھی بے قرار کر گئی۔ سکندر تو اس کی نازک کمر کے گرد بازو حائل کیے بہکتا چلا گیا۔ اس کا پور پور سکندر شاہانی کے بوسوں سے مہک رہا تھا۔ وہ پوری سکندر شاہانی کی خوشبو میں ڈوب رہی تھی۔ سکندر نے اس کے چہرے کے قریب آتے ایک سیاہ پٹی اس کی آنکھوں پر باندھی تھی۔ سکندر کی شدت پسندی پر شہرینہ ہوش میں آنے لگی تھی کہ اس سے پہلے وہ اس کی حصوں پر قابو پا گیا۔ سکندر نے اس کے لبوں کو گرفت میں لیے نرمی سے اس کے وجود کو خود میں سمایا تھا۔ شہرینہ جھٹپٹا کر اس سے اپنا آپ الگ کرتی، پر ہونٹوں پر پڑے سکندر کے لبوں کے قفل نے یہ بھی ممکن نہ ہونے دیا۔ آنکھوں سے آنسو آبشار کی مانند بہنے لگے تھے۔ سکندر شاہانی اپنی گرفت میں نرمی لیے شہرینہ الماس کے وجود پر اپنا تسلط قائم کر گیا۔ اس ملن پر بہت کڑے امتحان تھے۔ سکندر شاہانی کا یہ قدم اسے اس کی خوشیوں سے بہت دور کرنے والا تھا۔ شہرینہ الماس کی یہ بربادی اسے نامبارک ہونی تھی۔ وہ مکمل طور پر اس کی روح میں اترا تھا کہ شہرینہ اف بھی نہ کر سکی۔ آج بڑے حق سے سکندر شاہانی نے اس کے نازک وجود کو اپنا بنایا تھا۔ اس رات کی سیاہی کو شہرینہ الماس کی زندگی سے کوئی نہیں نکال سکتا تھا۔ اس کا تڑپنا، مزاحمت کرنا بے معنی گیا۔ سکندر شاہانی شہرینہ الماس پر دسترس حاصل کر چکا تھا۔ بنا اس کی رضامندی جانے اپنے حقوق وصول کیے وہ پرسکون تھا، جیسے مقصد ہی شہرینہ کے وجود کو روندنا تھا۔ سکندر نے جس انتقام کے خاطر یہ سب کیا تھا، اس بات سے انجان تھا کہ آنے والا وقت اس کے لیے نئے انتقام کی تیاری کیے بیٹھا ہے۔ اس بار سکندر شاہانی نے شہرینہ الماس کے انگ انگ پر اپنی شدت و جنونیت لٹائی تھی۔ آج المیر کو ہاسپٹل سے آئے 1 ہفتہ ہو چکا تھا۔ یالے نے اس دوران اس کی خوب خدمت کی تھی۔ اسی کی وجہ سے المیر نے بہت جلد ریکور کر لیا تھا۔ بس زخم تازہ تھا، اسی لیے اکثر وہاں درد رہنے لگا تھا، جو المیر کسی کو بھی بتانے سے گریز برت رہا تھا۔ جب سے یالے کو پتہ چلا تھا سکندر کسی میٹنگ کے لیے باہر جا رہا ہے، وہ اداس تھی۔ المیر بھی کسی کام کے سلسلے میں کافی ٹائم سے اسٹڈی روم میں بند تھا۔ یالے نے اسے ڈسٹرب کرنا مناسب نہ سمجھا، ورنہ دل کسی انہونی کا خدشہ ظاہر کر رہا تھا۔ نہ جانے کیسی بے قراری تھی، جیسے کچھ ہونے والا ہے۔ وہ سب وہم اپنے ذہن سے جھٹک کر وضو کیے جائے نماز پر کھڑی ہو گئی۔ المیر اسٹڈی روم سے باہر آیا تو یالے کو دعا میں مشغول دیکھ کر مسکرا دیا۔ المیر بھی فریش ہو کر سیدھا مسجد پہنچا۔ یہ ان کے گھر کی روٹین تھی۔ وہ نماز عشاء کیانی صاحب کے ساتھ مسجد میں ہی پڑھتا تھا۔ یالے دعا مانگ کر جائے نماز کو جگہ پر رکھتی بیڈ پر بیٹھی سوچ میں گم تھی۔ اس نے فون اٹھاتے گھر کال ملائی تھی۔ رنگ جا رہی تھی مگر کوئی بھی فون نہیں اٹھا رہا تھا۔ یالے کو تشویش نے گھیرا۔ وہ بار بار سب کے نمبرز ٹرائی کرنے لگی پر کسی کا فون نہیں لگا۔ یالے کا چہرہ کچھ برا ہونے کا سوچتے زرد پڑنے لگا۔ وہ بھاگتے ہوئے روم سے باہر آئی تھی کہ سیڑھیوں پر ہی اس کا ٹکراؤ بی جان سے ہوا۔ یالے بچے کیا ہوا؟ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ اس پہر یہ آپ کی رنگت کیوں زرد پڑ رہی ہے؟ بی جان بھی اسے یوں جاتا دیکھ پریشانی سے استفسار کرنے لگی۔ بی جان، وہ گھر سب کے نمبر ٹرائی کیے ہیں، کوئی فون نہیں اٹھا رہا۔ میرا دل بہت بے چین ہے بی جان، وہ بھرائی سی آواز میں انہیں بتا رہی تھی۔ دل تو صبح سے ہی گھبرا رہا تھا مگر وہ سب وہم گردانتی رہی۔ بس یہی دعا کر رہی تھی سب ٹھیک ہوں۔ بچے خدا خیر کرے، ہو سکتا ہے آپ زیادہ سوچ رہی ہوں، ہم ابھی المیر سے پتہ کرتے ہیں۔ بی جان نے اسے تسلی دیتے اپنے روم کی طرف قدم بڑھائے تاکہ المیر کو کال کر سکیں۔ یالے بھی ان کے پیچھے آئی تھی۔ المیر اور کیانی صاحب جو گھر ہی آ رہے تھے، بی جان کی کال آتے دیکھ ذرا چونک گئے اور فوراً کال ریسیو کی۔ بی جان، کیا بات ہے؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ المیر نے چھٹتے ہی پوچھا تھا۔ جی بچے، ہم ٹھیک ہیں۔ یالے بٹیا کے گھر کوئی فون نہیں اٹھا رہا، وہ پریشان ہو رہی ہیں، آپ پتہ کریں وہاں سب کچھ خیریت ہے نا؟ بی جان نے اپنے کال کرنے کا مدعا بیان کیا۔ ان کی بات سنتے دونوں باپ بیٹوں نے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ جی بی جان، آپ یالے کو کہیں فکر مند نہ ہوں، میں ابھی پتہ کرتا ہوں، انشاءاللہ سب بہتر ہوگا۔ المیر نے کہتے کال کاٹی۔ اکرم شاہانی کا نمبر ملایا تھا، جو دوسری بل پر انہوں نے کال پک کی، پر کسی اور کی آواز سن کر المیر کیانی بوکھلایا تھا۔ کیوں سیاست دان صاحب، کیسا لگا میرا دھماکہ؟ بہت شوق ہے نا اس ایس کو ہمارے راستے میں آنے کا؟ بتا دینا اس کی پوری فیملی میرے قبضے میں ہے، ہمت ہے تو آ جائے۔ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے دوسری طرف موجود شخص نے کال کٹ کی تھی کہ المیر ہیلو ہیلو کرتا رہا تھا۔ اتنی سیکیورٹی کے بعد بھی کوئی شاہانی ہاؤس کیسے پہنچ سکتا ہے؟
اس نے کیانی صاحب کو گھر جانے کا کہتے شاہانی ولا کی طرف گاڑی موڑی تھی۔ المیر شاہانی ہاؤس پہنچا۔ وہ پریشان سا بار بار سکندر کو کال ملا رہا تھا مگر اس کا فون مسلسل سوئچ آف آ رہا تھا۔ المیر اندر آیا تو شاہانی ولا میں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ المیر فوراً سیکیورٹی روم کی طرف آیا جہاں سے باہر کی فوٹیج آرام سے دیکھی جا سکتی تھی۔ یہ کام بھی سکندر نے اپنی موجودگی میں کرایا تھا۔ المیر نے کیمرہ آن کیا پر یہ دیکھ اس کا دماغ مزید آؤٹ آف کنٹرول ہوا کہ وہاں کوئی بھی ریکارڈنگ موجود نہیں تھی۔ المیر الٹے قدموں وہاں سے باہر بھاگا۔ اس کے آدمی چاروں طرف پھیل گئے تھے۔ پولیس کو وہ پہلے ہی انفارم کر چکا تھا۔